تمام دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے سلام۔ ناظرین، عائزہ خان پاکستان کی مشہور اداکارہ اور ماڈل ہیں، جو کہ 15 جنوری 1991 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے میٹرک اور انٹر کراچی کے ہی کسی لوکل سکول اور کالج سے کیا، اور اس کے بعد نیو پورٹس انسٹیٹیوٹ آف کمیونیکیشنز اینڈ اکنامکس کراچی سے گریجویشن کیا۔ عائزہ اس وقت صرف 16 برس کی تھی جب انہوں نے پاکستان شوبس انڈسٹری میں قدم رکھا، اور بہت ہی کم عرصے میں انہوں نے اپنے ٹیلنٹ سے نہ صرف لوگوں کو بلکہ تمام ڈائریکٹرز اور پروڈیوسرز کو بھی قائل کر دیا، اور اب وہ پاکستان ٹیلی ویژن انڈسٹری کی ایک لیڈنگ ایکٹریس بن چکی ہیں اور تمام ڈراموں میں لیڈنگ رول کرتی نظر آتی ہیں۔ عائزہ خان ابھی سکول میں ہی پڑھتی تھیں جب سوشل میڈیا کی کسی ویب سائٹ کے ذریعے ان کا رابطہ دانش تیمور سے ہوا۔ دانش تیمور اس وقت ایک ماڈل تھے اور انڈسٹری میں اپنے قدم جمانے کی کوشش کر رہے تھے۔ انہوں نے جب عائزہ کو سوشل میڈیا پر دیکھا تو وہ انہیں بہت پسند آئیں، اور انہوں نے ڈائریکٹ شادی کے لیے پروپوز کر دیا۔ دوسری طرف عائزہ خان بھی دانش تیمور کی پہلے سے ہی فین تھیں، تاہم یہاں سے ان دونوں کی بات شروع ہوئی، اور تقریباً 6 سال کے ایک لمبے افیئر کے بعد ان دونوں نے 8 اگست 2014 کو شادی کر لی۔ اب ان کے 2 بچے ہیں اور وہ دانش تیمور کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزار رہی ہیں۔ دانش تیمور عائزہ خان سے عمر میں تقریباً 8 سال بڑے ہیں۔ ناظرین، عائزہ خان ایک سیلیبریٹی اور اداکارہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مہذب اور سمجھدار گھریلو خاتون بھی ہیں، جو اپنی فیلڈ کے ساتھ ساتھ اپنے گھر اور بچوں کو بھی بڑے اچھے طریقے سے ڈیل کرتی ہیں۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ وہ اپنی تمام تر گھریلو ذمہ داریاں بھی بڑے اچھے طریقے سے نبھاتی ہیں۔ وہ صبح 6 بجے اٹھ کر اپنے بچوں اور شوہر کے لیے ناشتہ بناتی ہیں، اور پھر بچوں کو تیار کر کے سکول بھیجتی ہیں، اور اس کے بعد گھر کے تمام کام سمیٹ کر ہی شوٹنگ پر جاتی ہیں، تاہم وہ شوٹنگ پر بھی کبھی لیٹ نہیں پہنچتی ہیں۔ عائزہ خان نے اپنے کریئر کا آغاز 2009 میں تم جو ملے ڈراما سے کیا۔ اس کے بعد انہیں مزید 3-4 پروجیکٹس میں کام ملا، لیکن کوئی خاص شہرت حاصل نہ کر پائیں۔ اصل شہرت انہیں عکس کہیں ان کہیں، ادھوری عورت، میرے مہرباں، تم کون پیا اور پیارے افضل جیسے مشہور ڈراموں سے ملی۔ پیارے افضل میں ان کی شاندار ایکٹنگ کو دیکھتے ہوئے لکس سٹائل ایوارڈ میں انہیں بیسٹ ایکٹریس کے ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ عائزہ خان پاکستان کے مشہور کلاتھنگ برانڈ الکرم اور ترکش بیبی ڈائپر مالفکس کی برانڈ ایمبیسیڈر ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے انہیں مالفکس کی شوٹنگ کے لیے ترکی میں بھی بلایا گیا، اور اس ایڈ کے لیے بنایا گیا گانا بھی عائزہ نے اپنی آواز میں گایا۔ عائزہ خان کو پاکستان کی سب سے فیشنیبل لیڈی بھی کہا جاتا ہے۔ ان کی ایک بہن ہے جس کا نام ہبا خان ہے، وہ بھی ایک چائلڈ ایکٹریس ہے، اور ان کے 2 بھائی ہیں جن کے نام واصف خان اور ارحام خان ہیں۔ عائزہ خان اپنے بہن بھائیوں میں سب سے بڑی ہیں۔ انہیں گھر میں عائزہ یا پھر کنزا کہہ کر بھی بلایا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک لازمی کریں، اور اگلی ویڈیو کس سیلیبریٹی کے بارے میں ہونی چاہیے مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں، تاکہ جیسے ہی میری کوئی نئی ویڈیو آئے تو وہ فوری طور پر آپ کے پاس پہنچ جائے۔